دعاگو ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت اور قائم دائم رکھے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں سورہ یاسین کا ہے, ایک آیات مبارکہ کا. آپ کو میں آج ایسا لاجواب وظیفہ بتانے لگی ہوں, صرف دو لفظ ہیں, دیکھنے میں وہ دو لفظ ہوں گے لیکن اتنے نایاب ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. شوہر بیوی کی محبت کے لیے بہت نایاب وظیفہ ہے. آپ طریقے سے اگر کریں گے اور شریعت کے خلاف نہیں کریں گے تو انشاءاللہ الحمدللہ آپ کو یہ وظیفہ بہت پسند آئے گا. سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک ایسی نایاب اللہ پاک نے سورہ کے اندر لفظ ادا کیے ہیں کہ آپ کی سوچ. سب سے آخر میں آپ چلے جائیں گے سورہ یاسین سورت کے, تو اس میں دیکھیں گے لکھا ہوگا کن, پھر لکھا ہوگا فایا کن, کن فایا کن, ٹھیک ہے نا. اب جب کن کہنا ہے اپنے ذہن میں جو خط دیکھیں, اب یہ جو وظیفہ ہے کون کون کر سکتا ہے؟ جس کا شوہر اس سے ناراض ہو, جس سے کوئی بہن بھائی ناراض ہو, جس سے کوئی عزیز و اقارب ناراض ہو اور وہ چاہتا ہو کہ وہ ہم سے بور پڑے, ہمارے ساتھ ناراضگی ختم کر دے اور ہمارے ساتھ وہ محبت اس کے ساتھ ایسی پیدا ہو جائے کہ وہ ہم سے ناراض نہ ہو, اس کے لیے یہ وظیفہ ہے. سورہ یاسین کہ یہ آیت مبارکہ کا میں آپ کو دو تین اس کے طریقے بھی بتاؤں گی الحمدللہ, اور آپ کو دعا قبول کرنے کا بھی اس میں طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی. تو آپ نے کیا کرنا ہے, جب کن پڑھنا ہے, اگر کوئی بیوی سے شوہر ناراض ہے یا شوہر سے بیوی ناراض ہے تو اس کے لیے پہلے یہ وظیفہ آپ کریں. کرنا کیا ہے آپ نے, کن کے درمیان کے فاصلے میں آپ نے دعا مانگنی ہے. آپ دعا کیا مانگ رہے ہیں؟ آپ دعا یہ مانگیں کہ یا اللہ پاک میرے جو میاں ہیں یا میرے جو ہسبینڈ ہیں یا میرے شوہر ہیں ان کے دل میں محبت عطا فرما دے. کن ہو جا, یا اللہ پاک میرے شوہر کے دل میں محبت عطا فرما دے. اور وہ بی بی ایسے کہے اور تصور میں اپنے شوہر کا دماغ میں رکھے, تصور بنائے رکھے اور پھر فوراً کہے فایا کن, ہو گیا. یقین مانے کہ بس یہ لفظ کافی ہے. آپ فرض کریں آپ تصور میں کہہ رہے ہیں, اب آپ حقیقت میں کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ کے ہسبینڈ جو ان سے ہیں آپ کے سامنے ہو یا کسی بی بی کے شوہر ناراض ہوں تو وہ کیا کہیں؟ وہ سامنے بیٹھے ہوں تو بس دل میں دعا کرے کن, دیکھے انہیں پھر کہ فیا کن, الحمدللہ اللہ کے کرم سے وہ ٹھیک ہو جائیں گے. تین دن کے اندر اندر, یہ تین دن کا وظیفہ ہے, ان کو تصور میں لا کے پڑھے. اور روزانہ اگر وہ یقین مانے ایک دفعہ بھی پڑھتی ہیں یہ, الحمدللہ بہت محبت قائم ہوتی ہے, بہت چاہت قائم ہوتی ہے. تو اس سے لاجواب وظیفہ اور میرے نزدیک کوئی بھی نہیں ہے. اللہ الحمدللہ قرآن پاک کے دل کی آیت ہے, اور اس کو ضرور ایک دفعہ آپ کر کے دیکھیں. اگر کوئی آپ کا اپنا پیارا کوئی ناراض ہے, کوئی آپ سے ناراض ہو گیا, اتنا ناراض ہو گیا کہ وہ آپ کو چھوڑ چکا ہے, جا چکا ہے آپ سے, تو آپ لازمن یہ وظیفہ کریں. کسی کے والد ناراض ہیں, کسی کی والدہ ناراض ہیں, کسی کا بھائی ناراض ہے, کسی کی بہن ناراض ہے, کسی کا شوہر ناراض ہے, کسی کی بیوی ناراض ہے, کسی کا کوئی بیٹا ناراض ہے, کسی کی کوئی بیٹی ناراض ہے, تو ضرور کریں. لیکن ایک بات جاتے ہوئے ضرور کہوں گی, اپنوں کو ناراض نہ کیا کریں. اپنے ہی تو ہیں جو آپ لوگوں سے اتنا پیار کرتے ہیں. کبھی بھی لفظ سخت ایسے نہ بولیں جس کے بعد آپ کو موقع ہی نہ ملے ان سے معافی مانگنے کا. خدا نخواستہ آپ کوئی ایسا الفاظ بول دیتے ہیں اور وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں, آپ پچھتاتے رہیں گے ساری زندگی. اپنوں سے کبھی بھی سخت الفاظ نہیں بولیں. آج کل کی اولادیں اتنی سخت, اتنے دل سخت ان کے ہو گئے ہیں. ماں باپ کو برا بھلا کہتی ہے, ماں باپ کو گالیاں نکالتی ہے. آج کل میاں بیوی کے اندر پیار محبت نہیں ہے. بیوی ہے تو میاں کے ساتھ مطلب کہ بے یقینی اختیار کر چکی ہے, اور اگر مرد ہے تو بیوی کے ساتھ بے یقینی اختیار کر چکا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں کو آپ اگنور کیا کریں اور آپس میں اپنا محبت اور اپنے آپس کا تعلق کو مضبوط رکھیں. جتنا مضبوط رشتہ میاں بیوی کا ہوتا ہے اتنا ہی کمزور رشتہ میاں بیوی کا ہوتا ہے. سب سے پہلے دنیا میں مضبوط رشتہ میاں بیوی کا ہی اترا تھا, ٹھیک ہے. تو یہی رشتہ جو سب سے مضبوط بھی ہے اور سب سے کمزور بھی ہے. اگر آپ کو کوئی بھائی ہے, کوئی بہن ہے, اگر آپ سے لڑتا ہے, جھگڑتا ہے, آپ اس وقت چپ کر جائے کرو, اس کے بعد وہ خاموش ہو جائے کرے گا. آپ خود دیکھیے گا, جب آپ کوئی بول رہا ہو تو آپ معذرت کے ساتھ, میرے گلے میں بہت تکلیف ہو ہے تو آپ میرے لیے بھی دعا کیا کریں.
تو اگر کوئی آپ کا بھائی کوئی بہن ناراض ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ اس کو اچھے الفاظ سے یاد کرو، اچھے الفاظ کہو، تھوڑا سا وہ غصہ کرتا بھی ہے اس کے لیے برا نہیں سوچو، تو وہ دیکھے گا اس کے بعد فوراً آپ سے آگے معافی مانگ لے گا. یہ چھوٹی چھوٹی جو سی آپ طریقے اختیار کریں، محبت اختیار کریں، انشاءاللہ کبھی بھی کوئی مسئلہ اس طرح کا نہیں ہونے والا. اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اپنی اس بہن کے لیے بھی دعا کیا کریں، اور اللہ پاک سب کو صحت اور جو ہے عطا فرمائے، اور ہر بیماری سے دور رکھے. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.